اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات آپ دیکھ رہے ہیں نالج فیکٹری ناظرین امریکی خلائی ادارہ ناسا مارس مشن 2021 کے لیے بھرپور تیاریاں کر رہا ہے اسی سلسلے میں سپیس سینٹر نے مریخ پر بھیجنے کے لیے ایک نئی خودکار گاڑی بھی تیار کی ہے اس نئی مریخ گاڑی کو زمین سے اگست 2020 میں بھیجا جائے گا اور پھر یہ گاڑی تقریباً 7 ماہ سفر کرنے کے بعد مارچ 2021 میں مریخ پر پہنچ جائے گی اس سے پہلے ناسا کی جانب سے کیوروسٹی نامی روبوٹک گاڑی بھی 2012 میں سرخ سیارے یعنی مریخ پر بھیجی جا چکی ہے واشنگٹن میں ناسا کے مطابق مارس زوور جو کہ اس گاڑی کا نام ہے 2020 میں اس مشن کی جانب اپنا پہلا قدم اٹھائے گی اور مریخ پر پہنچ کر سرخ سیارے پر موجود مٹی اور دیگر دھاتوں کے منتخب نمونے بحفاظت زمین پر بھجوائے گی اس گاڑی میں شامل 3 کیمروں کی مدد سے مریخ پر موجود قدرتی ذرات کا بغور مشاہدہ کیا جائے گا اور اس سے معمولی حیات کے امکانات کا جائزہ لینے میں مدد ملے گی مریخ پر بھیجنے کے لیے تیار کی گئی اس گاڑی میں 6 پہیے ہیں اور اس کا وزن تقریباً 1 ٹن ہے اس میں موسم کی صورتحال پر نظر رکھنے کے لیے خصوصی سینسرز کے ساتھ ایک ریڈار بھی نصب کیا گیا ہے جو سرخ زمین پر نمونے تلاش کرنے میں مددگار ثابت ہوگا سرخ زمین کے سیمپلز حاصل کرنے کے بعد یہ گاڑی انہیں کسی محفوظ مقام پر منتقل کرے گی تاکہ مستقبل میں ان محفوظ شدہ سیمپلز کو زمین پر لایا جا سکے یہ بات بھی کافی دلچسپ ہے کہ جدید خودکار گاڑی مریخ پر لینڈ کرنے کی ویڈیو آڈیو کے ساتھ بھی زمین پر بھیج سکے گی اس مقصد کے لیے مریخ پر پہلے سے ایک مائک نصب کیا گیا ہے تاکہ سرخ زمین پر چلنے والی ہواؤں کی آواز سنی جا سکے ناظرین کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی انٹرسٹنگ ویڈیو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ہماری ویڈیوز کو انجوائے کر رہے ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا اپنا دوستوں رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ